بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم صلوات عنوانی گفتگو آپ حضرات کے ذہنوں میں ہے توحید اور حسین. حقیقت میں تو یہ 10 روز صرف حسین پر رونے کے لیے عزائے امام حسین امام حسین کو یاد کرنا، ان پہ جو مصیبتیں پڑی ان سے یاد کرنا، اس غم کو زندہ رکھنا، سب سے بڑا فریضہ ان 10 دنوں میں یہی ہے. جتنے بھی فقہا ہوں، مجتہدین ہوں، عرفا ہوں، اگر وہ صحیح زاویہ فکر رکھتے ہیں تو اس نقطے پر سب متفق ہیں، کوئی اختلاف نہیں. کسی اہل تحقیق نے، کسی اہل توحید نے، کسی صوفی صافی نے، کسی اہل دل اہل صفا نے ابھی اس نقطے میں اختلاف نہیں کیا، نہ کر سکتا ہے. یہ اور بات ہے کہ یہ ہستیاں وہ ہیں، ان کے فضائل بیان ہوں تو انسان خدا سے قریب ہوتا ہے، ان کے مسائل کا بیان ہو تو انسان خدا کو پہچانتا ہے. انہوں نے یہ سکھایا کہ ہر حال میں ذکر خدا کرو. انہوں نے یہ بتایا کہ زندگی کے ہر موڑ پر اللہ کی باتیں کرو. صلح کا موقع ہو تو اللہ کی باتیں کرو، جنگ کا موقع ہو تو اللہ کی باتیں کرو، گھر میں بیٹھے ہو، خلوت نصیب ہو تو اللہ کو یاد کرو، جنگ کا میدان ہو، تیر برس رہے ہوں، تلواریں چل رہی ہوں، تلواروں سے تلواریں اور نیزوں سے نیزے ٹکرا رہے ہوں،
جب بھی یاد خدا کرو. نہ صرف یہ کہ انہوں نے یہ تعلیم فرمایا, انہوں نے یہ ارشاد فرمایا, انہوں نے یہ کر کے دکھایا. ان سے متعلق باتیں نہیں ہیں, روایتیں نہیں ہیں, یہ سب درایتیں ہیں, یہ سب حقیقتیں ہیں, سب حقائق. مگر میدان احد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نماز پڑھنا, یہ روایت ہے یا درایت ہے؟ حضور کا نماز پڑھنا میدان جنگ میں زخموں سے چور, چہرہ لہو لہان, آپ نے نماز پڑھی. تمام تاریخیں دیکھ لیجیے, اٹھا تمام تاریخیں دیکھ لیجیے, حضور نے میدان جنگ میں نماز پڑھی. میدان صفین امیر المومنین علی نماز کا وقت آ گیا, مولا نے مسلح بچھا دیا. اور جب یہ مسلح بچھاتے تھے تو تنہا تھوڑی بچھاتے تھے, یہ تو وہ ہستیاں ہیں کہ جب یہ تکبیر کہتی ہیں تو کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ اکبر. جب یہ تسبیح کرتے ہیں تو ذرہ ذرہ تسبیح کرتا ہے. جس کا دل چاہے ان کے محضر میں آ کر ذروں کی تسبیح سن لے, بشرطے کہ وہ اس منزل پر فائز ہو اس کے دل کے کان کھلے ہوئے. سب داستانیں تھوڑی ہیں, یہ کہانی نہیں ہے, یہ قصہ نہیں ہے, یہ پہیلیاں نہیں ہیں, یہ حقیقت ہے. قرآن مجید جب کہتا ہے کہ کوئی ذرہ نہیں ہے جو اللہ کی تسبیح نہ کرتا ہو, اس کا کہنا ہے قرآن کا. تو پھر یہ شاعرانہ مبالغہ نہیں ہے. اگر یہ قرآنی بیان ہے تو یہ پھر شاعرانہ مبالغہ نہیں ہے, اس لیے کہ شعر کی تو نفی کی گئی ہے. کہا ہے نا, وما علمناہ الشعر وما ينبغی لہ, ہم نے اپنے پیغمبر کو شاعری نہیں سکھائی. یعنی یہ قرآن یہ حقائق ترجمان ہے, یہ حقائق کا بیان ہے, یہ شاعری نہیں ہے. جب شاعری نہیں ہے تو ذروں ذروں کا تصویر کرنا یہ صرف استعارہ نہیں ہے, ایک دلاویز بیان ضرور ہے, مگر حقیقت کا بیان ہے, تخیل کا اظہار نہیں ہے, محض تخیل کا اظہار نہیں ہے, صرف امیجنیشن نہیں ہے, ایک حقیقت کا دلاویز بیان ہے. ذرا ذرا تسبیح کرتا ہے تو پھر وہ تسبیح سنی بھی جا سکتی ہے, لیکن ہر آواز کو سننے کے لیے مخصوص تجربہ گاہیں ہوتی ہیں, ہر روشنی کو دیکھنے کے لیے, یہ روشنی یہ بلب ہے آپ کے سامنے, اس سے بھی کیا نکلتی ہیں, شعائیں. اگر یہ شعائیں بھی آپ کو خود شعا تو نظر نہیں آتی ہیں, وہ دوسری چیزوں کو دکھاتی ہے, جب دوسری چیزیں اس کی روشنی میں نظر آتی ہیں تو آپ دوسری چیزوں کو دیکھ کر قائل ہو جاتے ہیں کہ یہاں روشنی ہے. کبھی کبھی یہ ضرور ہوتا ہے کہ جب شعائیں یکجا ہو جاتی ہیں تو ان شعاؤں کے درمیان جو فضا میں ذرات ہوتے ہیں وہ ذرات بھی ایسے تاباں اور تابناک ہو جاتے ہیں کہ آپ اسی چمکتے ہوئے ذروں کو قیاس کرتے ہیں کہ یہ روشنی کی کرنیں ہیں.
ذرے فضا میں موجود ذرے وہ برق پارے بن جاتے ہیں, وہ ذرے ہی برق پارے ہو جاتے ہیں, مگر وہی ذرے جن میں نور جذب کرنے کی صلاحیت ہو. صلوات پڑھ دیجیے. ورنہ یہ کہ نہ ذروں کی آواز عام فضا میں سنائی دیتی ہے, نہ روشنی عام طور پر خود دکھائی دیتی ہے. روشنی دیکھنے کے لیے خاص تجربہ کا چاہیے, ذروں کی آواز سننے کے لیے خاص تجربہ کا چاہیے. الیکٹرانس میں حرکت ہے, بہت سے ایسے عناصر ہیں کہ جو تابکار عناصر ہیں ان میں سے شعائیں نکلتی ہیں. ارے آپ کی روزمرہ زندگی میں کوئی نہ کوئی بیمار پڑتا ہی ہے, اور جو بیمار نہیں پڑتے وہ بھی سال میں ایک بار ضرور اپنا پورا میڈیکل چیک اپ کرا لیتے ہیں کہ صحت سلامت رہے. تو ایکس رے ہوتا ہے, ایکس رے کی روشنی آپ کو نظر آتی ہے, ایکس رے کی کرنیں نظر آتی ہیں. عجیب لطیف مثال زبان پر آ گئی. یہ روشنی جو تھوڑی بہت خود بھی نظر آتی ہے یہ صرف ظاہر کو دکھاتی ہے, وہ ایکس رے جو خود ہرگز نظر نہیں آتی ظاہر نہیں باطن تک کو دکھا دیتی. نظر آ رہی ہے نا, جو چیز خود نظر آ رہی ہے وہ بس اپنی ہی جیسی ظاہر کی چیزوں میں. آپ کا چہرہ نظر آ رہا ہے, آپ کا لباس نظر آ رہا ہے, آپ کے سینے میں آپ کا دھڑکتا ہوا دل مجھے تو نظر نہیں آ رہا ہے. حالانکہ مجھے نظر آ رہا ہے, میں کہہ نہیں رہا ہوں آپ سے. عام طور پر نظر نہیں آتا, عام طور پر نظر نہیں آتا. ہمیں تو کیا کیا نظر آتا ہے ہم نہیں کہتے. میرا جملہ نہ دہرائیے, ہم چہرے دیکھ کر یہ بھی سمجھ جاتے ہیں کون محبت کرنے والا ہے کون دشمن ہے. اور یہ کوئی بڑا دعویٰ تھوڑی ہے, بہت سادہ سی بات ہے, بہت سادہ سی بات ہے. آپ کے منہ کی بات میں کہہ رہا ہوں, یہ معیار, یہ مقیاس, یہ میزان آپ کے پاس بھی ہے. یہ فضائے مجلس میں آنے والے سب جانتے ہیں, ایک ایسا کارآمد, ایک ایسا عمدہ اوزار ہے ہمارے پاس جس کی ریڈنگ کبھی غلط نہیں ہوتی. اس میں کوئی کمپیوٹر ایرر نہیں آتا. جب ہمیں یہ معلوم کرنا ہوتا ہے کون توحید والا ہے کون نبوت والا ہے کون ولایت والا ہے, اور اسی کے ذریعے ہم روحانیات سے مادیات تک کا پتہ لگا لیتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کس کی روح سلامت ہے, کس کا جسم سلامت ہے, کس کی نسل سلامت ہے. یہ سب کہنے کی باتیں ہوتی نہیں ہیں. ہمارے پاس معیار ہے کلام پیغمبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ اوزار ہمیں دیا ہے. حضور نے یہ اوزار دیا ہے, لیکن وہی شفاف اوزار ہے, لوہے کا نہیں ہے, پیتل کا نہیں ہے, اسٹیل کا نہیں ہے, ہیرے کا نہیں ہے, سونے کا نہیں ہے, چاندی کا نہیں ہے, مادی نہیں ہے. آنکھوں سے نظر نہیں آ سکتا, اس عینک سے نظر نہیں آ سکتا. اس عینک سے نظر آتا
तो वो भी जाहिर को दिखाता, खुद भी दिखाई देता, दूसरी चीज को भी दिखाता। वो ऐसा है जो खुद नजर नहीं आता और बातिन को दिखा देता, वो है नूर मोहब्बत अली इब्ने अबी तालिब। हुजूर का इरशाद है, सही हदीस की किताबों में है, सही सनद है, मुअतबर है, और ऐसा मुअतबर कौल है कि माफौक एतबार है। बड़े बड़े सहाबा ने नकल किया है। हम तो अदब से बहुत सों का नाम नहीं लेते, बड़े बड़े साहबा ने नकल किया है जो हुजूर ने फरमाया। हुजूर ने फरमाया, किताबें किताबें देख लीजिएगा, जब आप इसरार करेंगे तो मैं किताबें लाके यहाँ दिखा दूंगा। हुजूर ने फरमाया, ऐ अली, तुम्हारी मोहब्बत नहीं रखेगा मगर वो जो मोमिन होगा, तुमसे दुश्मनी नहीं रखेगा मगर वो जो मुनाफिक होगा। बाज सहाबा कहते हैं कि दौरे पैगंबर में, क्या क्या इबारत, दौरे पैगंबर में, असर पैगंबर में, अहद पैगंबर में, हुजूर के अहद में, हुजूर के हीन हयात, हीन हयात जाहिरी, वरना हमारे जो आज भी हुजूर हयात, हुजूर के हीन हयात, हमारा ये तरीका था कि आपस में ये समझने के लिए कि कौन मुनाफिक है, अली का जिक्र छेड़ देते। इस्तेमाल किया है, आयन तो पैगंबर ने किया है। सबसे पहले ये अमल सहाबा ने किया खुद आपस में, एक दूसरे के दिल का सुराग लेने के लिए। देखें तो सही, सुराग किस चीज का लेते थे, ईमान का, मगर जिक्र अल्लाह का नहीं करते थे, अली का करते थे। ये जानने के लिए कि अल्लाह वाला है या नहीं, जिक्र अली का करते थे। हदीस की किताबें देखिए, रिजाल की किताबें देखिए, तज़किरे देखिए सहाबा के, ताबईन के, का ये दस्तूर था, तरीका था खुद का। हम ये देखने के लिए कि हमारे दरमियान मुनाफिक कौन है, मोमिन कौन है, हम अली का जिक्र करते थे। और हमारे अगर सहाबा ये करते थे तो आज तक जो हम कर रहे हैं, हम तो सीरत सहाबा पर अमल कर रहे हैं। यानी ये अजीब मंतिक है, कहीं तो आप शर्त लगाते हैं कि सहाबा की सीरत पर अमल किया जाए, और अगर कोई
کوئی عمل نہیں کرتا تو حکومت سے محروم کر دیتے ہیں, اور اگر کوئی عمل کر رہا ہے تو اس سے بھی ناراض رہتے ہیں. بات سے بات نکلتی چلی آئی ماشاءاللہ. تو عرض صرف یہ کر رہا تھا کہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو خود نظر نہیں آتی مگر باطن کو دکھا دے گا. روشنی جو آنکھوں سے نظر آتی ہے یہ باطن کو نہیں دکھاتی, اور ایکس ریز جو ہیں وہ خود نظر آتی ہی نہیں مگر باطن کو دکھا دیتی ہے. حب علی کی تو شان یہ کہ نظر بھی آتی ہے اور نہیں بھی آتی ہے, ظاہر کو بھی دکھاتی ہے باطن کو بھی دکھاتی ہے. یہ وہ ہے کہ ان کے محضر میں آ جاؤ تو ذروں کی تصویر سنائی دے. سبحان اللہ, ذرے جب یہ کہتے ہیں سبحان اللہ پوری کائنات کہتی ہے سبحان اللہ, جب یہ کہتے ہیں لا الہ الا اللہ پوری کائنات کہتی ہے لا الہ الا اللہ, جب یہ کہتے ہیں اللہ اکبر کائنات کا ذرہ ذرہ کہتا ہے اللہ اکبر. لیکن کائنات کی تسبیح و تحلیل و تکبیر سننے کے لیے قلب صافی چاہیے, بے شک بے شک قلب پاکیزہ چاہیے, وہ دل چاہیے جس پہ قدورت نہ ہو, اس پہ غبار نہ ہو. دل کی آنکھیں کھلی ہوں, دل کے کان کھلے ہوں. ان کے محضر میں جہاں ذرے ذرے تسبیح کرتے ہوں, جب یہ میدان میں بھی مصلی بچھا دیتے ہیں تو تنہا نہیں بچھاتے ہیں, چاہے وہ احد کا میدان ہو, چاہے وہ سفین کا میدان ہو, چاہے وہ کربلا کا میدان ہو, جب یہ ہر موقع پہ ذکر خدا کرتے ہیں تو ہم مجبور ہیں کہ ان کے ذکر کے درمیان ذکر خدا کریں. اس لیے میں توحید اور حسین کے عنوان سے ذکر حسین کا لازمی تقاضا ہے ذکر توحید. علامہ کی صحت و سلامتی کے لیے بابا سے بلند صلوات. جب ان کے مکتب میں آ کر ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے توحید کا بیان کس کس طریقے سے کیا ہے, تو ان کے بیانات کو پڑھنے کے بعد یہ طالب علمانہ دعویٰ ہم کرتے ہیں کہ پورے 10 دن نہیں ایک مہینے تک بھی گفتگو جاری رہے تو صرف ایک کلمہ اللہ کی تفسیر مکمل نہیں ہو سکتی. ایک کلمہ اللہ ابھی تک تو صرف اس کے حسن لفظی کا تھوڑا سا بیان ہوا ہے, اس میں حروف کیا ہیں, حروف گھٹا دیجئے بڑھا دیجئے کیا کیفیت ہوتی ہے, اب یہ بحث بالکل رہ گئی. خالص مطلب یہ صرف ذکر کر کے عنوان بحث ذکر کر کے آگے بڑھ جاؤں گا تاکہ اگر کوئی طالب علم ہو, کسی کی طبیعت میں جستجو ہو, کسی کے ذہن میں جولانی ہو تو وہ جائے کتابوں کا مطالعہ کرے تحقیق کرے کہ لفظ مبارک اللہ کے اشتقاق میں بحث ہے, یہ مشتق کہاں سے, اس کا روٹ ورڈ کوئی ہے یا نہیں ہے, کوئی ریشہ سخن ہے یا نہیں ہے, یعنی اس کی ایٹیمولوجی میں بحث ہے کہ اس یہ لفظ نکلا کہاں سے, کہیں سے نکلا یا خود مستقل ایک لفظ ہے. دونوں رائے ہیں اور دونوں رائے معمولی اصحاب علم کی نہیں ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. خلیل ابن احمد فراہیدی صاحب کتاب العین, یہ وہ شخص ہے جس نے عربی زبان کی سب سے پہلی ڈکشنری لکھی, کتاب العین سب سے پہلی ڈکشنری ہے, سب سے پہلی کتاب ہے عربی لغت کی, اور کیا عمدہ کتاب ہے, آج تک اس کی اہمیت اپنی جگہ برقرار ہے. خلیل کا یہ نظریہ ہے کہ لفظ اللہ کسی سے مشتق نہیں ہے, لفظ اللہ مشتق نہیں ہے. گویا خلیل یہ کہنا چاہتے ہیں
کہ جس طرح ذات لم یلد ولم یولد ہے اسی طرح یہ اس میں مبارک لم یلد ولم یولد گویا وہ کہتے ہیں یہ لفظ کسی اور لفظ سے کسی مادے سے مشتق نہیں ہے، یہ مستقل ایک لفظ ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی ذات گرامی کے لیے بطور علم اختیار فرمایا. اس نظریے کے حسن میں کوئی کلام نہیں، لیکن صرفی و اشتقاقی اعتبار سے لوگوں کو کلام ہے. چنانچہ سیبوئے اور دوسرے جو محققین ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں، ہے تو مشتق لفظ ہے بہرحال، اور لفظ ہے تو اس کا مادہ اسی اعتبار سے جیسے عام طور پر عربی کے الفاظ کے مادے ہوتے ہیں، سے حرفی وہ تین حرفوں پہ مشتمل مادہ ہے، حمزہ لام اور ہے، حمزہ لام اور ہے، یہ تین حرف ہیں جن سے اللہ کا لفظ وجود میں آیا. خلیل کے بعد ایک اور بہت بڑا ماہر لغت اور جس کا فن ہی ہے فن اشتقاق، یعنی عربی ایٹیمولوجی، عربی علم الاشتقاق میں وہ اپنی جگہ امام میں فن ہے، اور نہ خدا فن ہے، ابن فارس کی کتاب ہے معجم مقاییس اللغة العربیہ، اس میں وہ کہتا ہے حمزہ لام اور ہے یہ ایک اصل اصیل ہے، یہ ایک مادہ ہے اور اس کے صرف ایک معنی ہے اور وہ ہے تعبد. اسی لیے اس سے لفظ اللہ بنا یعنی معبود. یہ سب یاد رکھیے گا، یہ سب صرف میں ہیڈنگ ذکر کر کے آگے بڑھ رہا ہوں، ریفرنس دیتا جا رہا ہوں، ریسرچ کرنا آپ کا کام ہے. لیکن اب اس کے بعد کارواں اور آگے بڑھا. اب ظاہر ہے ہر قول کی دلیلیں ہیں، ہر قول کی تفصیلات ہیں، ہر قول کی تشریح ہے، اسی لیے میں کہہ رہا ہوں اگر دلیل و تشریح کے ساتھ بیان ہو تو لفظ اللہ کا بیان، لفظ اللہ کا بیان، ذات اللہ کا نہیں، معنی اللہ کا نہیں، لفظ اللہ کا بیان ایک مہینے میں ختم نہیں ہو سکتا الا یہ کہ بحثوں سے صرف نظر کیا جائے. اسی لیے جو کہتا ہے کہ مشتق نہیں، اس کے دلائل تو میں نے ذکر نہیں کیے، خلیل کے دلائل تو میں نے ذکر نہیں کیے، میں نے اس کا نتیجہ قول نقل کیا، آگے بڑھ گیا. اب اس قول کے پیچھے کچھ اس کی دلیلیں ہیں، ان دلیلوں پر بحثیں ہیں، اختلاف نظر ہے. سیبوئے نے کیوں کہا مشتق ہے، اس کی دلیلیں ہیں، اس پر بحثیں ہیں. ہر دلیل ہمارے ہاں، ہم جس مکتب کے ہیں وہاں رد و قبول کا رزمیہ ہے. صرف یہ نہیں ہوتا کہ مجتہد مرجع تقلید کچھ کہہ کے گزر جائے اور سب سر جھکا کے آمنا اور صدق کرنا کہیں. جس وقت درس خارج و بحث خارج میں وہ کسی مسئلے پہ روشنی ڈالتا ہے تو اس کے ہر شاگرد کو حق ہوتا ہے کہ وہ کھڑا ہو کر اعتراض کرے، اگر جناب استاد 70 برس 80 برس 90 برس کا استاد اور 20 برس کا جوان، اسے اختیار ہوتا ہے کھڑا ہو کے کہ جناب آپ نے جو بحث چھیڑی ہے یہ بحث تو بالکل سرے سے درست نہیں ہے. سننے والے یہاں تک کہتے ہیں مبنا ہی درست نہیں ہے آپ کا. کوئی کہتا ہے مبنا کے اوپر جو آپ نے بنا تعمیر کیے وہ درست نہیں ہے، اس بنا میں خلل ہے، ہوتا ہے یا نہیں؟ اوزے کے افادل تشریف فرمائیں، یہ تصدیق کر رہے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ دین فکر و نظر کے در اور دریچے بند کر دیتا ہے؟ ہرگز نہیں، کوئی اور دین ہوگا. یہ دین وہ دین ہوں گے جو دین نہیں ہیں، جو جہل کی دین ہیں. دین اللہ کے نزدیک صرف اسلام ہے. اسلام کی کتاب قرآن نے معلوم ہے فکر و نظر کو کس قدر جھنجھوڑا ہے.
موقع نہیں, میں صرف عرض کر کے آگے بڑھ رہا ہوں. یہ قرآن ہے جو کہتا ہے ہرگز تم کسی بات کا اقرار نہ کرو جب تک کہ تمہیں اس کا علم نہ ہو. سنا آپ نے, ہرگز تم کسی بات کا اقرار نہ کرو جس کا تمہیں علم نہ ہو. صرف اقرار کی بات نہیں ہے, دوسری جگہ کہا ہرگز تم کسی بات کا انکار نہ کرو جب تک تمہیں اس کا علم نہ ہو. یہ اسلام ہے, یہ قرآن ہے. دنیا یہ بت پرست دنیا قرآن کی دشمن اسی لیے ہے. قرآن آنکھیں کھولنے کو کہتا ہے, یہ آنکھیں بند کر کے بت پرستی کرتی. صلوات پڑھ دے محمد. ایک اور بلندتر صلوات پڑھو. سنا آپ نے قرآن کیا کہتا ہے, ہرگز کسی چیز کو قبول نہ کرو جب تک کہ اس کا علم نہ ہو. ہرگز کسی چیز کو رد نہ کرو جب تک کہ اس کا علم نہ ہو. ہرگز کسی بات پر عمل نہ کرو جب تک علم نہ ہو. ہرگز کسی کے پیچھے نہ چلو جب تک کہ علم نہ ہو. ہرگز کسی کو اپنے پیچھے چلنے کی دعوت نہ دو جب تک کہ علم نہ ہو. یہ سب قرآن کے نص سے آیات ہیں جن کا ترجمہ ذکر کر کے آگے بڑھ رہا ہوں. اس میں میری مجبوری ہے, مزاج کی مجبوری ہے, نص سے آیت پڑھوں تو کسی ایک لفظ ہی کی تشریح میں پوری گفتگو ختم ہو جائے. کہیں ذہن جو ہے وہ کسی ایک حرف اور کسی ایک کلمے پر ٹھہر جائے گا, اس لیے ترجمہ پڑھ کے آگے بڑھتا ہوں. حوالے آپ تلاش کر لیجیے گا یا مجھ سے لے لیجیے گا. یہ ہے قرآن. نہ کوئی چیز قبول کرو بغیر علم, نہ کچھ رد کرو بغیر علم. اس قرآنی دستور کے مطابق جو نظام تعلیم ہے وہ ہمارا نظام تعلیم ہے. حوزہ علمی ہے قوم, مشہد, نجاف. یہاں جو درس خارج ہوتا ہے بحث خارج ہے, اصول ہو, فقہ ہو, عقائد کی بحث ہو. جس طرح آپ کہتے ہیں نا عقیدہ جب بیان ہوتا ہے تو سر جھکا کے سن لیجئے, یہ جتنے سر پہ امامے رکھے ہوئے ہیں ایک بھی ایسا نہیں ہے جو سلامتی سے عقیدہ قبول کر لے. کیسے مان لیں کوئی بات, کیسے مان لیں. ابن سینا کا جملہ میں شاید کہہ چکا ہوں, یہ جملے برابر دہراتا ہوں. ابن سینا نے کہا ہے کہ اگر کوئی شخص, کوئی فرد کسی کی کوئی بات بغیر دلیل کے مان لیتا ہے تو وہ انسانیت کی ماہیت سے خارج ہو جاتا ہے. انسان کی فطرت میں دلیل طلب کرنا ہے, فطرت میں دلیل طلب کرنا ہے. بغیر دلیل کے آپ نہ کوئی بات مانتے ہیں نہ کوئی بات کرتے ہیں, مگر آپ کو احساس نہیں ہوتا. اتنی لطافت سے اس ذات لطیف نے منطق کو آپ کی سرشت میں رکھا ہے کہ آپ کو اس کا وزن محسوس نہیں ہوتا اگرچہ وہ علم میزان ہے. وہ ہے علم میزان, اس میں بڑا وزن ہے. اسی سے ہر چیز میں وزن پیدا ہوتا ہے, اسی سے ہر بات میں وزن پیدا ہوتا ہے. لیکن اتنی وزنی چیز اتنی لطافت سے رکھی ہے کیا آپ باتیں کرتے ہیں مگر آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ اس میں دلیل بھی ہے.
اب یہاں تک جب ذہن آ گیا تو میرا جی چاہتا ہے کہ ایک اور لطیف تر بات گزارش کر دوں اور اس سے یہ بحث اور باز ہوگی اور کھلے گی. قرآن مجید ایک بات بھی جب وہ دعوت دیتا ہے کہ تم کوئی بات کسی کی قبول نہ کرو جب تک کہ علم نہ ہو, رد نہ کرو جب تک کہ علم نہ ہو, عمل نہ کرو جب تک کہ علم نہ ہو, تو خود کیسے ممکن ہے کہ وہ کوئی بات کہے بغیر دلیل. لیکن شان یہ ہے اللہ اکبر, صنعت کلام باری تعالی یہ ہے کہ ہر ہر کلمہ دلیل بدامہ ہے, ہر ہر کلمہ دلیل کے ساتھ ہے. ایک حکیم کا, ایک فلسفی کا, ایک عارف کا, ایک مفسر کا کمال یہی ہے کہ وہ اس کلام کے ساتھ اس کی دلیل کو بھی کشف کر لے. دلیل کہیں باہر سے لانے کی ضرورت نہیں, دلیل اسی کے ساتھ ہے, ساتھ ساتھ دلیل ہے. دیکھیے اب اس طرح قرآن پڑھنے کی کوشش کیجئے گا جیسے میں گزارش کر رہا ہوں. شروع کرتے ہیں قرآن بسم اللہ الرحمن الرحیم سے. الحمد للہ رب العالمین. اصلا یہیں پر بسم اللہ اور الحمد سے ہی معلوم ہو جاتا ہے کہ قرآن کا موضوع توحید ہے, جو میں برابر کہہ رہا ہوں کہ اصل موضوع ہے قرآن توحید ہے, وہ یہیں سے معلوم ہے. الحمد للہ رب العالمین, تمام تعریفیں اس معبود برحق کے لیے ہیں جو رب العالمین. دیکھیے پڑھنے اور سمجھنے کا اسلوب, عام طور پہ لوگ سمجھتے ہیں یہ ایک بیان ہے, عام طور پہ لوگ سمجھتے ہیں یہ ایک دعویٰ ہے, اور پھر اس کی دلیل ڈھونڈنے کہیں اور جاتے ہیں. سبحان اللہ نا, اسے ایک دعویٰ سمجھتے ہیں, ایک بیان سمجھتے ہیں, ایک اسٹیٹمنٹ سمجھتے ہیں کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں, وہ رب العالمین ہے, وہ رحمان الرحیم ہے, وہ مالک ہے, اس سب کو بیان سمجھتے ہیں, دعویٰ سمجھتے ہیں. توجہ رکھیے گا, حالانکہ یہ بیانات صرف بیانات نہیں ہیں, یہ دلیل کے ساتھ ہیں. یہ جو کہا گیا الحمد للہ, یہ صرف ایک مبتدا خبر نہیں ہے, یہ ایک جملہ نہیں ہے, یہ ایک اسٹیٹمنٹ نہیں ہے. الحمد للہ خود بیان ہے, خود آپ اپنی دلیل. کیسے؟ جب کہا تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. توجہ رکھیے گا, اس لطیف بحث کو سمجھیے, تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں, یہ بیان خود آپ اپنی دلیل ہے. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. کیوں اللہ کے لیے؟ اس لیے کہ وہ اللہ ہے. ابھی بات باز نہیں ہوئی, ایک جناب ذوالفقار صاحب نے کہی واہ زور سے, اور یہ تو ایسے ہی کہتے رہتے ہیں واہ واہ. ان کی واہ واہ سے ٹی وی والے تو پریشان ہوتے ہیں, لیکن ذاکر کا جو دل بڑھتا ہے اس کی کیفیت آپ کیا سمجھتے ہیں؟ مومنین کے دلوں کی جو ترجمانی ہوتی ہے, پروردگار ان کا سایہ برقرار رکھے. یہ دعا میں اس لیے نہیں دے رہا ہوں کہ یہ مجھے داد زیادہ دیں, یہ ان کا جوش ایمانی ہے. ابھی بات کھلی ہے, میں مثال دوں گا, سب واضح ہو جائے گی. فرض کیجئے کہیں کوئی کھڑا ہوا ہے دروازے پہ, یہ جناب نجم الحسن صاحب جس طریقے سے عزاداروں کا استقبال کرتے ہیں وہ بجائے خود ایک مثالی بات ہے. میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ وہ میرے میزبان ہوتے ہیں, بلکہ جس تواضع سے, جس انکسار سے وہ ایک ایک فرد کا استقبال کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور میں اس کا شاہد ہوں, گواہ ہوں کہ وہ اپنے بیٹوں کو تربیت کرتے ہیں, پوتوں کی تربیت کرتے ہیں کہ دیکھو کیسے فرش عذاب بچھایا جاتا ہے, دیکھو کیسے عزاداروں کی عزت کی جاتی ہے,
دیکھیے یہ سب چیزیں نسلن بعد نسلن منتقل ہوتی ہیں گھر والوں کی تربیت سے. آپ غافل نہ ہوں, آپ یہ نہ سوچیں کہ ہر چیز بچے خود دیکھ کر سیکھ لیں گے, بعض چیزیں سکھانی پڑتی. قبل اس کے کہ آپ اپنے بچوں کی شکایت کریں, پہلے اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھ لیں, آپ نے بچوں کا حق ادا کیا, آپ نے تربیت میں کوئی کوتاہی تو نہیں کی, آپ نے امانت میں جو میراث میں تہذیب ملی ہے وہ منتقل کی یا نہیں کی. جب بچے آپ کے ساتھ گستاخی کرتے ہیں, کسی بھی ماں باپ کے ساتھ جب بچے گستاخی کرتے ہیں, جو کہ اب عام ہوتی جا رہی ہے, اب تو وہ دور آ گیا ہے نا جب گستاخی کو گستاخی نہیں سمجھا جاتا. لیکن اب جن لوگوں کے ذہنوں میں وہ قدرے ہیں, دلوں میں وہ باتیں ہیں, وہ ظاہرے کو سمجھتے ہیں شوخی کیا ہے, گستاخی کیا ہے, مزاح کیا ہے, حتق اور توہین کیا ہے, ہر چیز میں فرق ہے, فرما برداری کیا ہے, نافرمانی کیا ہے. یہ سب چیزیں بغیر سمجھائے ہوئے, بغیر بتائے ہوئے, بغیر تعلیم دیے ہوئے, بغیر تربیت کیے ہوئے نہیں آتی. معصومین کو جب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک دوسرے سے اس طرح گفتگو کر رہے ہیں جیسے تربیت کر رہے ہوں, حالانکہ معصوم کی تربیت خدا کرتا ہے. پیغمبر کا ارشاد ہے, ادبنی ربی فاحسن تادیبی, میری تربیت میرے پروردگار نے کی ہے, اور کیا اچھی تربیت کی ہے. اس کے باوجود معصوم گھرانوں سے ہمیں تربیت کی روایتیں ملی, اسی لیے کہ ہم بتا رہے ہیں کہ تربیت کرنا چاہیے. بہرحال ایک مثال میں دے رہا تھا, یہ استقبال کرتے ہیں اور ظاہر ہے کہ یہ بھی فطرت انسانی میں ہر ایک کا استقبال اس کے حسب حیثیت ہوتا ہے. ایک تو یہ ہے کہ عزادار حسین ہے, ہر ایک کی عزت ہے برابر کی, لیکن اس میں کوئی عالم دین ہے, کوئی سائنسداں ہے, کوئی کسی عہدے و منصب پہ فائز ہے, تو یہ بھی اسلام نے سکھایا ہے کہ اگر کسی کی کوئی خاص حیثیت عرفی ہے تو اس کو اس کی حیثیت عرفی کے ساتھ احترام ملنا چاہیے. اب کوئی منسٹر صاحب آ رہے ہیں, ان کا احترام ظاہر ہے کہ ان کے حسب منصب ہوگا, کوئی عالم دین آ رہے ہیں, ان کا احترام ان کے حسب منصب ہوگا. اب اگر وہ پہچانتے ہیں کسی کو کہ یہ جناب بجرانی صاحب ہیں اور منسٹر ہیں اور تشریف لا رہے ہیں فرش اعضا پر, پروردگار ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے, موجود ہیں, تو ان کا بیٹا نہیں پہچانتا یا پوتا نہیں پہچانتا. اب دیکھیے دلیل و دعویٰ, تو نجم الحسن صاحب کھڑے ہیں اور ساتھ میں پوتا کھڑا ہے. اب انہوں نے پہلے ہاتھ ملایا اور اس کے بعد اس سے کہا کہ ہاتھ ملاؤ تم بھی. اب وہ دیکھے گا انہیں کہ کیوں ہاتھ ملاؤں. اتنے لوگ آ رہے ہیں تو آپ نے نہیں کہا کہ ہاتھ ملاؤ, ان سے کیوں کہہ رہے ہیں ہاتھ ملاؤ. بچے بس دیکھ لیتے ہیں, ان کی نظر میں سب کچھ ہوتا ہے. بچوں کی نظر بھی قیامت کی نظر ہوتی ہے. کاش ہم لوگ بچوں کی نگاہوں سے ادب سیکھیں. بچے جب خوش ہوتے ہیں تو کس طرح دیکھتے ہیں, جب ناراض ہوتے ہیں تو کس طرح دیکھتے ہیں, جب ان کے ذہنوں میں سوال ہوتا ہے تو ان کی نگاہ کیسے اٹھتی ہے. تو اب اس نے لفظوں میں کچھ نہیں کہا, اب انہوں نے کہا ہاتھ ملاؤ, یہ بجرانی صاحب ہیں. بس اتنا کہنا کافی ہے, یہ کہنا یہ بجرانی صاحب ہیں یہ اسٹیٹمنٹ بھی ہے, دلیل بھی. جو ہے اس ایک جملے کو کوئی منطقی مکتبی انداز سے جب پھیلائے گا تو وہ قضیہ بنائے گا, یہ بجرانی صاحب ہیں, بجرانی صاحب منسٹر ہیں, منسٹر کا ایک پروٹوکول ہوتا ہے, پروٹوکول کا تقاضا یہ ہے کہ تم ان سے ہاتھ ملاؤ. اتنا بڑا استدلال اس ایک جملے میں چھپا ہوا, یہ بجرانی صاحب ہیں. یہ جب ہمارے محاورات میں ہے کہ ہم کبھی ایک لفظ کہتے ہیں اس میں استدلال چھپا ہوتا ہے, تو اگر یہ منطقی حس بیدار ہے, یہ منطقی شعور بیدار ہے, تو سمجھیے اللہ کہہ رہا ہے الحمد للہ رب العالمین.
پر ہوں میری بھی مشکلیں بہت ہوتی ہیں, شاید ہر خطیب کی ہوتی ہوں گی, ہر بولنے والے کی مشکلیں ہوتی ہیں. اگر کبھی محبت میں مثال دے دیجئے یا مثال پر بنا مثال دے دیجئے تو کچھ لوگ خوش ہوتے ہیں, کچھ لوگ ناراض ہوتے ہیں, نہ جانے کتنے حاسد آج ان کے بڑھ جائیں گے اور ان کو حاسدوں کے شر سے محفوظ رکھے, نہ جانے کتنے لوگ مجھ پہ اعتراض کریں گے کہ یہی تھے چونکہ منسٹر تھے اس لیے آپ ان کی تعریف کریں. کتنی بار آج آپ نے ان کا نام ممبر سے لیا, کوئی ایسا ہو تو جسے مثال میں پیش کیا جائے. میں دستے ادب جوڑ کے کہہ رہا ہوں یہاں بزم میں یہ ایسے ہیں کہ ان کے مثال دی جائے تو ان کی مثال دے رہا ہوں, بار بار نام لے رہا ہوں. پیغمبر جب بار بار علی کا نام لیتے ہیں یہ نہ سمجھے کوئی کہ علی عزیز قریب ہیں اس لیے نام لیتے ہیں, علی ہیں کہ ان کی مثال دی جائے. صلوات پڑھتے محمد پڑھیے گا. ہر لفظ بیان بھی ہے دلیل بھی. یہ جو کہا الحمدللہ اس کی چار پانچ دلیلیں دیتا چلا گیا پروردگار. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اللہ ہے. پہلی دلیل رب العالمین. کیوں؟ اس لیے کہ وہ رب العالمین ہے. یہ بیان نہیں دلیل ہے. جو رب العالمین ہوگا وہ ذات ایسی ہوگی کہ تمام تعریفیں اس میں پائی جائیں گی. ممکن نہیں ہے کہ کوئی ایسی ذات رب العالمین ہو جس میں صفات نہ ہو, جو لائق ستائش نہ ہو, یا بعض صفات ہو بعض نہ ہو, یہ ممکن نہیں ہے. تو یہ رب العالمین جو ہے یہ دلیل ہے الحمدللہ کی, بیان نہیں ہے. الرحمن الرحیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ایک بار الرحمن الرحیم آ گیا تھا, اب یہ دوبارہ کیوں آیا؟ دلیل ہے. اور ایسی قوی دلیل ہے کہ دوہرا کے کہنا پڑ رہا ہے. جو دلیل اہم ہوتی ہے وہ دلیل بار بار دہرائی جاتی ہے. تمام تعریفیں اس کے لیے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ رحمان ہے, اس لیے کہ وہ رحیم ہے. آپ ترجمہ پڑھتے ہیں تو ایک سٹیٹمنٹ پڑھ کے سمجھ کے گزر جاتے ہیں, کیسا روانی سے گزر جاتے ہیں. ہر کلمہ دلیل ہے. یہ ہے قرآن و برہان کا رشتہ. میں نے کبھی مختصر سا بیان کہیں کیا تھا لاہور میں, غالباً جناب بدر حیدر صاحب کے محبت قدے پر, 6B ماڈل ٹاؤن میں, اور اس کا عنوان تھا قرآن و عرفان و برہان. قرآن برہان عرفان ساتھ ساتھ, کہیں ایسا نہیں ہے کہ قرآن سے برہان جدا ہو جائے, قرآن سے عرفان جدا ہو جائے. یہ ہے برہان. برہان یعنی دلیل. قرآن کہہ رہا ہے الحمدللہ, یہ قرآن بھی ہے برہان بھی ہے عرفان بھی ہے. رب العالمین بیان بھی ہے برہان بھی ہے عرفان بھی ہے. الرحمن الرحیم قرآن بھی ہے برہان بھی ہے عرفان بھی ہے. مالک یوم الدین, یہ الحمدللہ کی دلیل ہے. جس جو تمام تعریفوں کا مستحق نہ ہو وہ مالک یوم الدین نہیں ہو سکتا. Yeah.
الدین ہے، اس لیے تمام تعریفیں اس کے لیے ہیں، اور تمام تعریفیں اس کے لیے ہیں اس لیے کہ وہ مالک یوم الدین ہے. مبتدا خبر ہے، خبر مبتدا، بیان دلیل ہے، دلیل ہی بیان. یہ صنع کے کلام معجزہ ہے، یہ کسی بشر کا کام نہیں ہے، خالق بشر کا کام. صلوات رب محمد. اب آج کے بعد سے پڑھیے گا سورہ ہم نماز میں اس کیفیت کے ساتھ پڑھیے گا. بیان نہیں ہے، دلیل ہے، قرآن بھی ہے، برہان بھی ہے، عرفان بھی ہے. یہی صورت ہے، جیسے الحمد کی میں نے صرف ابتدا کی چند آیتوں کی طرف اشارہ کیا ہے، یہی صورت آیت الکرسی میں ہے. ایک مبتدا جو ہے اللہ ہو، مبتدا اس میں عالم، اس میں ذات. اب اس کے بعد جو خبر ہے، خبر کی خبر ہے، دلیل کی دلیل. سبحان اللہ، اللہ ہو، لا الہ الا ہو، اللہ ہے، معبود برحق. اس معبود برحق کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. یہ صرف خبر نہیں ہے، کوئی معبود اس لیے نہیں ہے کہ ایک معبود برحق ہے. چونکہ وہ معبود معبود برحق ہے، اس لیے کسی باطل کی ضرورت ہی نہیں ہے، گنجائش ہی نہیں. اور دیکھو اللہ ہو، لا الہ الا ہو، ارے تمہارا ایک معبود برحق ہے، کسی اور کی تمہیں ضرورت ہی نہیں ہے، کوئی ہے ہی نہیں اس کے علاوہ. اس ایک کے علاوہ کسی کو بطور معبود قبول نہ کرو. قرآن کا قرآن، بیان کا بیان، دلیل کی دلیل، برہان کی برہان، عرفان کا عرفان. یہ قرآن ہے، اللہ لا الہ الا ہو الحج القیوم. صفت کی صفت ہے، دلیل کی دلیل. اب دامن وقت میں گنجائش نہیں کہ میں الحی القیوم کی طرف آگے بڑھوں، اس لیے کہ ابھی تو لفظ اللہ کی بحث باقی ہے، ابھی لا الہ الا ہو کی بحث باقی ہے. میں عرض کر رہا تھا صرف یہ کہ بعض حضرات کہتے ہیں کہ لفظ اللہ مشتق نہیں ہے، اور یہ کہنے والوں میں سب سے بڑا نام تو خلیل ابن احمد کا ہے، بہت بڑا نام ہے خلیل ابن احمد، اور آپ کے لیے بھی بہت بڑا نام ہے خلیل ابن احمد. بتاؤں آپ کو ایسا ریفرنس دوں کہ آپ کبھی خلیل ابن احمد کو بھلا نہیں سکیں گے؟ آپ کو عشق ہے نا مولا علی سے؟ خدا کی قسم بڑے سے بڑے مجمع میں جا کے کہو آپ کو عشق ہے نا علی ابن ابی طالب سے، یہ چیز ایسی ہے کسی کی مجال نہیں ہے، ہمت نہیں ہے کہ کہے نہیں آئے، نہیں ہے کہہ کر کوئی رسوائی مول نہیں لینا چاہتا. صلوات محمد محمد. کتنے ایسے ہیں، نام علی لیجئے تو چہرہ فخ ہو جائے گا، مگر کہیں گے ہمیں بھی محبت ہے. پھر رافی کو نہیں، ہمیں بھی محبت ہے. نام حسین لیجئے آنکھیں سوکھی رہیں گی، کہیں گے ہمیں بھی غم ہے. ہمت نہیں ہے اپنی بد باطنی کا اعتراف. Yeah.
احمد جنہوں نے خلیل ابن احمد فراہیدی صاحب کتاب العین یوں ہی نئی کتاب کا نام العین رکھا ہے. میں کہتا ہوں یہ بھی تائید ربانی ہے, یہ تھا صاحب عین, یہ تھا صاحب چشم بصیرت, یہ تھا صاحب چشم معرفت. اس لیے اس سے کسی نے پوچھا کہ علی ابن ابی طالب کے بارے میں کیا خیال ہے, معلوم ہے کیا جواب دیا؟ کہا کہ ساری خلقت سے ان کی بے نیازی اور ساری خلقت کی ان سے نیاز مندی دلیل ہے کہ وہ امام برحق ہے. جملہ خلیل ابن احمد کا ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ, سونے کے حرفوں سے لکھ کے اسے سزا خانے میں لگا دیا. خلیل ابن احمد راہی کہتے ہیں کہ احتیاج الکل الیہ واستغناؤہ عن الکل, سب کی نیاز مندی اس ذات گرامی سے اور اس ذات کی سب سے بے نیازی ہے, دلیل ہے کہ یہ امام ہے, یہی دلیل ہے کہ یہ اس کا بنایا ہوا امام ہے جو حق صمد ہے, جو خود بے نیاز ہے. یہ ہے خلیل, جس کا کہنا یہ ہے کہ لفظ مبارک اللہ مشتق نہیں ہے. اب قول قبول کیا جائے نہ کیا جائے یہ مدرسے والوں کے سپرد کیا. سبحان اللہ, خلیل ابن احمد سے کہتا ہوں اس کی روح سے کہ وہ فارسی مصرا دہراتا رہے وہ قول, شعر مراب مدرسے کے بر, ہائے میرا شعر مدرسے کون لے گیا, ہائے میرا شعر مفتیوں کے حوالے کس نے کر دیا. سبحان اللہ سبحان اللہ, یہ مدرسے والے نہ جانے کہ ہمیشہ سے بدذوق مانے جا رہے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ, کچھ ایسا کیجئے کہ مدرسہ باذوق بن جائے, کم سے کم اس کا امپریشن بدل جائے. دیکھ رہا ہوں آپ کو بیان کسی اور سے کے لیے, یا کی یعنی واسمعی یا جارا, عربی کی مثل ہے, عربی کی مثل ہے, اس کا ترجمہ ٹھیٹھ ہماری اردو زبان میں ہے تو, مگر وہ ٹھیٹھ زبان میری زبان سے آپ لوگوں کو اچھی نہیں لگتی تو میں اسے اور بگاڑ کے بیان کر رہا ہوں کہ وہ ایک مثل ہے ہندی کی بھی اردو کی, جس کا ترجمہ یہ ہوتا ہے کہ بیٹی سے میں کہہ رہا ہوں مگر مقصد یہ ہے کہ بہو سن لے. ویسے اسے مردانی مسئلوں میں نہیں زنانی مسئلوں میں شمار کرنا چاہیے, تو میں نے کہا تو کہا کہہ رہا ہوں, اصل مسئل تو یہ ہے کہ بیٹی سے میں کہہ رہی ہوں مقصد یہ ہے کہ بہو سن لے, عربی میں یہ ہے کہ میں تم سے کہہ رہا ہوں مقصد یہ ہے کہ پڑوسن سن لیں. یا کی یعنی بیوی میں کہہ تو رہا ہوں تم سے, واسمعی جارہ مقصد ہے کہ پڑوسن سن لے, یہ عربی کی مثل ہے. ورنہ ارباب مدارس کی خدمتیں بے شمار ہیں, اہل مدارس نے زبان کی, ادب کی, فلسفے کی, حکمت کی, تہذیب کی, ثقافت کی جو خدمت کی ہے اس کا اعتراف کیا جانا چاہیے. یہ اہل مدرسہ کی میراث ہے جو اہل دانشگاہ کو ملی ہے. اہل دانشگاہ ارباب مدرسہ کو تحقیر یا تذہیب کی نگاہ سے نہ دیکھیں, استخفاف کی نگاہ سے نہ دیکھیں. بہرحال یہ جملے درمیان میں آ گئے, یہ جو جملے یوں ہی درمیان میں آ جاتے ہیں وہ یوں ہی نہیں آتے, اور آپ اسے یوں ہی سن کر فراموش نہ کر دیا کیجیے, ان جملوں کو بھی یاد رکھا کیجیے. بہرحال یہ خلیل ابن احمد کا قول ہے, اس پہ بحث ہے, مدرسے میں گھمسان کی بحث ہوتی ہے اور زیادہ تر لوگ اسے قبول نہیں کرتے, وہ کہتے نہیں مشتق ہے. اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ مشتق نہیں ہے اور وہ ان میں بھی اختلاف ہے, وہ کہتے ہیں روٹ ورڈ تو یہی حمزہ لام اور ہے,
مگر اس کے معانی ایک سے زیادہ ہیں. میں نے کہا ابن فارس کہتے ہیں بس ایک معنی ہے اور وہ ہے تعبد, لیکن دوسرے کہتے ہیں اس میں تحیر کے معنی بھی ہیں, اس میں عاجزی کے معنی بھی ہیں, اس میں سکون کے معنی بھی ہیں. بے شک یہ سب معنی ہیں مگر ضمنی. سبحان اللہ سبحان اللہ. حل یہ ہے, اتنی جلدی حل پیش تو نہیں کرنا چاہیے, مگر ظاہر ہے کہ یہ حضرت آیت اللہ العظمیٰ وحید خراسانی کی بحث تو ہے نہیں, جہاں نتیجے ایک مہینے کے بعد اور کبھی کبھی ایک سال کے بعد سامنے آتے ہیں. اور یہاں تو 10 دن کی بحث ہے, 9 دن کی, اور یہاں نتیجہ کچھ نہ کچھ پیش کر کے جانا ہے. اس مادے میں, اس روٹ ورڈ میں توجہ رکھیے گا بس, وقت کے دامن میں گنجائش نہیں رہ گئی بالکل. اب میں وقت سے تجاوز کر رہا ہوں معذرت کے ساتھ. اصل معنی ایک ہے اور وہ ہے تعبد. اسی لیے لفظ اللہ بنا یعنی معبود برحق, لیکن معبود برحق کی ذات وہ ہے کہ کن ہے ذات کو در کو دریافت کرنے کے لیے عقل بشری کامیاب نہیں ہو سکتی. جب کامیاب نہیں ہو سکتی تو کبھی تحیر کا شکار ہوتی ہے, صرف حیرت, کبھی عاجزی کا اعتراف کرتی ہے, کبھی سجدہ ریز ہو کر اسی کی بندگی سے میں مشغول ہو کر سکون پاتی ہے. اس لیے یہ سب معنی اس میں سمٹتے چلے گئے. اسی لیے عرفا نے کہا ہے کہ ایک لفظ اللہ, لفظ اللہ, یہ لفظ مبارک, یہ لفظ نورانی, یہ اس میں جلالہ, صرف اس ایک لفظ سے غور کرتے چلے جاؤ تو سب سے پہلے جو کلمہ ملتا ہے وہ ہے سبحان اللہ. یہ باطن سے نکلتا ہے, یہ باطن لفظ اللہ سے نکلتا ہے کلمہ سبحان اللہ, یہ پہلا کلمہ ہے. دوسرا کلمہ نکلتا ہے والحمد للہ, تیسرا کلمہ نکلتا ہے ولا الہ الا اللہ, چوتھا کلمہ نکلتا ہے واللہ اکبر. اور ہر کلمے میں معنی کی ایک تہ پوشیدہ ہے, کہیں حیرت ہے, کہیں عاجزی ہے, کہیں اعتراف ہے, کہیں سکون. صلوات کر دیجئے محمد. ایک اور صلوات پڑھیں. ابھی صرف لفظ اللہ کا بیان ہے, ابھی معنی اللہ کا بیان شروع نہیں ہوا, ابھی صفات اللہ کا بیان شروع نہیں ہوا, صرف لفظ اللہ, وہ بھی بہت سمیٹ کر بحث کو سمیٹ کر عرض کر رہا ہوں کہ ایک لفظ اللہ پر غور کیجئے تو غور کرتے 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 سب سے پہلے جو چیز سامنے آتی ہے وہ سبحان اللہ. بے شک. اب یہ کیسے مراحل بعد میں موقع ملا, ذہن اس طرف آیا تو پھر گزارش کروں گا, آج گفتگو کو روک رہا ہوں اس مرحلے. دیکھیے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, یہ جتنے ذکر ہیں ان ذکروں میں سب سے بڑا ذکر ہے, سب سے بڑا ذکر ہے, بہت جامع ہے. یہ ذکر کرنے کا شرف جسے نصیب ہو جائے وہ صاحب کرامات ہو جاتا ہے. اس ذکر کے آثار البتہ اس کے شرائط ہیں, اس کے آداب ہیں, اس کی تعداد ہے کتنی بار. یہ ذکروں کی جو تعداد ہے نا وہ بالکل ایسی ہی ہے, مثال دے رہا ہوں بچوں کے لیے, جب آپ کو کوئی تکلیف ہوتی ہے آپ دوا لینے جاتے ہیں تو یہ اینٹی بایوٹک دوائیں اور دوائیں جو ہیں ان میں پوٹنسی ہوتی ہے, ہومیوپیتھک دواؤں میں بھی پوٹنسی ہوتی ہے, وہ 6 سے شروع ہوتی ہے یا 3 سے شروع ہوتی ہے, اس کے بعد وہ جناب 30 اور پھر 100 اور 1000 تک اور پھر اس سے اوپر, اور اسی طرح یہ اینٹی بایوٹک دواؤں کی پوٹنسیز ہوتی ہیں. ہر پوٹنسی ایک مخصوص مرض کا
علاج کرتی ہے مخصوص سطح تک، ہے نا؟ کچھ ایسی پوٹنسیز ہوتی ہیں کہ جو بنا کے رکھ دی جاتی ہیں کہ یہ چھوٹے بڑے مرد عورت سب استعمال کر سکتے ہیں، زندگی کے لیے فائدہ بخش ہے، کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے. یہ مثال یاد رہے گی؟ تو یہ جتنے ذکر ہیں ان تمام ذکروں میں تعداد ہے، اس تعداد میں ان شرائط میں ان آداب کے ساتھ ذکر کرو گے یہ آثار حاصل ہوں گے. مگر ایک خاص پوٹنسی رسول اللہ نے بنا کے دے دی کہ ہر نماز کے بعد 34 بار اللہ اکبر، 33 بار الحمدللہ، 33 بار سبحان اللہ کہو. چھوٹا کہے، بڑا کہے، مرد کہے، عورت کہے، وطن میں ہو، سفر میں ہو، حضر میں ہو، یہ سب کے لیے قربت خدا کا وسیلہ ہے. صلوات پڑھ دے محمد. ایک اور صلوات پڑھ دیجیے. جو لوگ علم الاعداد و علم جبر و علم باطن سے، علوم باطنیہ سے آشنا ہیں، ان سے پوچھئے گا کہ اسرار کیا ہیں کہ اللہ اکبر کو 34 بار رکھا گیا. کیا سر ہے؟ کیا راز ہے؟ اس عدد میں کیا راز ہے؟ یہ الحمدللہ 33 بار کیوں؟ سبحان اللہ 33 بار کیوں؟ یہ ترتیب کیوں؟ یہ 34 اور 33 یہ کیا تقسیم ہے؟ اس میں کوئی راز ہے یا یوں ہی؟ کوئی عمل خدا کا یا رسول کا بغیر حکمت کے نہیں ہوتا. اور اس نسخہ کیمیا میں اتنا اثر ہے کہ جسمانی طاقت بھی نصیب ہوتی ہے، روحانی طاقت بھی نصیب ہوتی ہے. اور اگر صرف اس تسبیح کو کوئی پورے اخلاص کے ساتھ، پورے آداب کے ساتھ کہتا رہے، ملائکہ اس کی زندگی کے کاموں کو آ کر انجام دیتے. ملائکہ مدد کرتے ہیں. یہ تسبیح ہے، پروردگار کرنے والا مومن ہے، ہمیں اس کی مدد کرنی چاہیے. یہ ہمارے رب کی تسبیح کرنے والا بندہ ہے، ہمیں اس کی حفاظت کرنی چاہیے. یہ ہمارے اللہ کی، ہمارے معبود کی تسبیح کرنے والا ہے، ہمیں اس پہ سایہ کرنا چاہیے. ہمیں اس کے بچوں کی حفاظت کرنی چاہیے، ہمیں اس کے مال کی حفاظت کرنی چاہیے، ہمیں اس کے گھر کی حفاظت کرنی چاہیے. یہ جس جگہ بیٹھ کے تسبیح کرتا ہے وہاں ہمیں حفاظت کرنی چاہیے. ملائکہ خود رضا کارانہ طور پر، وہ عامل اور ہیں جو تسخیر کرتے ہیں. یہ نسخہ وہ ہے جہاں تسخیر ہوتے ہیں، کرتے نہیں ہیں. بس اب کبھی کبھی مجھے بھی تعلی کر لینے دیا کیجیے. وہ دوسرے ہوں گے جو تسخیر کرنا سکھاتے ہیں، میں تو ایسے نسخے بتاتا ہوں جس سے تسخیر ہو جائیں گے. بس سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ چاروں کلمے ایک لفظ اللہ سے نکلے. اور ایک کلمے کی اور گنجائش تھی، وہ بھی اسی سے نکلا ہے، لفظ اللہ سے نکلا ہے. مگر نکالا کس نے؟ میں برابر ذکر کرتا رہا ہوں. وہ کلمہ وہ ہے جو علی ابن ابی طالب نے ارشاد فرمایا، کلمہ کیا ہے؟ بس زیادہ دیر پڑھنے کی اب کوئی گنجائش نہیں ہے. علی نے میدان کارزار میں کہا تھا، انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ جملہ لفظ مبارک اللہ سے نکلا ہے. دادا علی مرتضیٰ نے میدان جنگ میں کہا تھا برجستہ، انا للہ و انا الیہ راجعون. حسین علی اصغر کو ہاتھ پر لے کر علی اصغر کو ہاتھ پر لے کر میدان کربلا میں آگے بڑھ رہے ہیں اور پیچھے. اور
کیا کہہ رہے ہیں وہ دادا کا جملہ, وہ جو میدان احد میں علی نے کہا تھا وہ حسین کربلا میں دہرا رہے ہیں اپنے بچے کو. گویا اب اس بچے کو حسین نے جو لوری دی ہے, انا للہ و انا الیہ راجعون روند قوائه و تسلیما لامره. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اب کیا کسی بیان کی ضرورت ہے؟ دامن وقت میں گنجائش بالکل نہیں ہے, وقت گزر چکا, وقت تمام ہو گیا. آج اس عزا خانے کی روایت کے مطابق یہاں ایک جھولے کی شبیہ اٹھتی ہے. یہ شبیہ اس لیے لائی جاتی ہے تاکہ آپ کو معلوم ہو جائے کہ کربلا میں ایک شیر خوار بھی شہید ہوا, ایک پیاسا شیر خوار باپ کے ہاتھوں پہ تڑپ تڑپ کے جان, نہیں تڑپ تڑپ کے نہیں لہک لہک کے جان, ہمک ہمک کے تیر کا استقبال کیا. اور یہ پرانا جملہ ہے میرا, میں اسے دہرانے کا حق رکھتا ہوں کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حسین کو چند لمحوں ہی کے لیے صحیح اضطراب لاحق ہو گیا تھا, نہیں غلط کہتے ہیں. یہ اضطراب نہیں تھا, حسین تو ناز فرما رہے ہیں. جس جذبے سے, جس شوق سے, جس طرح ہمک کے بچے نے موت کا استقبال کیا, بچہ جھولے میں تھا نا. اب یہاں رسم ہے کہ جب میں امامہ سر سے اتاروں گا تو وہ شبیہ لے کر آ جائیں گے, پھر بیان مصائب کا سلسلہ رک جائے گا. اس لیے یہ امامہ سر پہ رکھے رہتا ہوں بیان مصائب میں مجبوراً, ورنہ اصغر کا بیان ہے. خدا کرتی ہیں تو ذرہ ذرہ ان کے ساتھ تسبیح کرتا ہے, ان کا کلام سب سمجھتے ہیں, یہ تو ان کا بچہ ہے, یہ کیوں نہ سمجھے گا. یہ ظاہری نگاہوں میں نادان ہے, یہ ظاہری نگاہوں میں بے زبان ہے, مگر یہ بچہ جو غشی کی حالت میں ہے, یہ بچہ اپنے بابا کی آواز سن رہا ہے اور سمجھ رہا ہے کیا فرما رہے ہیں, مدد کے لیے بلا رہے ہیں, نصرت چاہتے ہیں, استغاثہ بلند کر رہے ہیں. جھولے سے گرا دیا, بیویوں نے رونا شروع کیا, حسین واپس آئے, ابھی میں زندہ ہوں. یہ گریے کی آوازیں کیوں بلند ہیں؟ اجرکم علی اللہ. بیویوں نے کہا آپ کی آوازیں استغاثہ سن کر اصغر نے خود کو جھولے سے گرا دیا. امام نے کہا لاؤ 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 میرے بچے کو میرے سپرد کر دو. رباب کی آغوش سے لیا, دامن ابا سے کھانپا, میدان میں گئے, حجت تمام کی. ایک مرتبہ فرمایا اگر تمہاری نگاہ میں حسین گناہگار ہے, یہ بچہ کسی کی نگاہ میں گناہگار نہیں ہو سکتا, یہ پیاسا ہے. اب یہاں پر روایتیں ہیں, روایتیں مختلف ہیں, یا یہ کہ ایک ہی واقعے کے کچھ اجزاء کسی راوی نے بیان کیے, کچھ اجزاء کسی راوی نے بیان کیے,
سارے اجزاء ایک جگہ نہیں ملتے، روایتوں کو جمع کیجیے تو منظر یہ ترتیب پاتا ہے کہ آپ نے پہلے فوج کو خطاب کیا اور اس کے بعد یہ کہا کہ اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ اس بچے کے نام سے پانی لے کر میں پی لوں گا، میں اسے اس جلتی ہوئی ریت پر لٹائے دیتا ہوں،